الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في محكم التنزيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قابل احترام ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام پیغام سیرت النبی اس پروگرام میں میں آج آپ کا پھر سے استقبال کر رہا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلے درس میں ہماری گفتگو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طائف کے سفر کے بارے میں ہوئی تھی کہ آپ وہاں گئے آپ نے لوگوں کو دعوتیں دیں لیکن کسی نے بھی نہیں سنی آپ وہاں سے واپس ہوئے واپسی میں آپ کو اوباشوں نے ستایا بھی کنکر اور پتھر بھی مارے یہاں تک کہ آپ چلتے ہوئے آئے اور وادی نخلا میں پہنچ کر آپ نے قیام کیا اور اس چند روزہ قیام کے دوران جنہوں نے بھی آپ کی تلاوت سنی آپ پر ایمان لائے اور اپنی قوم میں داعی اور مبلغ بن کر گئے انہیں اسلام کی دعوت دیتے رہے اس کے بعد کیا ہوتا ہے طائف سے مکہ کو واپسی میں وادی نخلا کے اندر چند روز ٹھہرنے کے بعد جب پھر آپ نکلتے ہیں مکے کی طرف آپ روانہ ہوتے ہیں تو آپ کے ساتھ جو آپ کے آزاد کردہ غلام حضرت زید بن حارثہ تھے وہ آپ سے ایک سوال کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم اور آپ مکے چل رہے ہیں حالانکہ مکے کے لوگوں نے ہمیں نکال دیا ہے تو آخر وہاں جانا ہمارا کتنا سود مند اور کتنا فائدہ مند ہوگا اور کہیں ایسا تو نہیں ہمارے ساتھ خطرات ہوں یہ ایک بھلائی چاہنے والے خیر خواہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم اور غلام تھے جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کر دیا تھا زید بن حارثہ کے سوال پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ اے زید یہ حالات جو کچھ تم دیکھ رہے ہو اللہ تعالیٰ اس میں خیر فرمائے گا بہتری پیدا کرے گا حالات بدلیں گے اللہ رب العالمین اپنے نبی کی مدد فرمائے گا اسلام کو غالب کرے گا یہ جواب سن کر زید بن حارثہ مطمئن ہو گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور زید بن حارثہ پر مشتمل یہ قافلہ چلتا رہا آپ مکے کی طرف طائف سے واپس ہوتے ہوئے آپ مکے کی طرف رواں دواں ہیں اور آپ قریب پہنچ جاتے ہیں ایک پہاڑ کے پاس جس کو کوہ حرا یا جبل حرا کہا جاتا ہے وہی حرا کا پہاڑ جس غار حرا میں آپ رہ کر عبادتیں کیا کرتے تھے آپ کئی دنوں کا کھانا اور پانی لا کر وہیں پر اللہ رب العالمین کے لیے آپ اپنے اوقات کو وقف کر دیا کرتے تھے اور اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ آپ کے لیے کھانے وغیرہ بنا کر کے دے دیا کرتی تھیں جب تک وہ کھانے اور پانی کی چیزیں رہتی تھیں آپ کے ساتھ آپ غار حرا میں عبادتیں کیا کرتے تھے جب یہ چیزیں ختم ہو جاتی تھیں پھر آپ واپس جاتے تھے اور پھر اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنا کر آپ کو پھر سے دے دیا کرتی تھیں اس طرح پھر آ کر آپ اللہ کی عبادت میں منہمک اور مشغول ہو جاتے تھے وہی غار حرا اسی کے دامن میں اسی پہاڑ کے جلو میں آپ پہنچ چکے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں ڈائریکٹ داخل ہونا مناسب نہ سمجھا آپ جبل حرا کے پاس آ کر رک گئے وہاں پر آپ نے پڑاؤ ڈال دیا وہاں سے آپ نے مکے میں قاصد بھیجا یہ خبر پہنچائی اخنس ابن شریق سے کہو کہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ امان طلب کر رہے ہیں امان کی درخواست آپ سے کر رہے ہیں اصل میں اس زمانے میں قانون تھا کہ کوئی بھلے ہی دشمن ہو بھلے کسی سے آپ کی دشمنی رہی ہو لیکن اگر اسی خاندان کا یا اسی شہر اور قصبے کا رہنے والا کوئی انسان آپ کے اس دشمن کو اگر پناہ دے دے تو پھر اسے بھی چھیڑا نہیں جاتا تھا اس کی امان کا پاسو لحاظ رکھا جاتا تھا اور یہ سمجھا جاتا تھا کہ اگر اس انسان کو فلاں آدمی نے ہمارے علاقے ہمارے گاؤں ہمارے قصبے کے ہمارے شہر کے فلاں آدمی نے پناہ دے دی ہے تو ہم بھی اس کو پناہ دیتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اخنس بن شریق کے پاس یہ پیغام بھیجا کہ میں امان چاہتا ہوں اس کے لیے درخواست ہے اخنس ابن شریق نے انکار کر دیا میں محمد بن عبداللہ کو امان نہیں دے سکتا کیونکہ میں فلاں اور فلاں قبیلے کا حلیف ہوں اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسرا قاصد دوسری بار مکے میں بھیجا اور کہا جاؤ سہیل ابن عمر کے پاس ان سے کہو کہ محمد بن عبداللہ نے آپ کی امان مانگی ہے آپ سے امن و امان کی درخواست کی ہے آپ ہمیں اپنے پناہ میں لے لیں آپ ہمیں امان دے دیں سہیل بن عمر کے پاس قاصد جاتا ہے محمد بن عبداللہ نے آپ سے امان طلب کی ہے لیکن سہیل بن عمر بھی کہتے ہیں میں بھی
امان نہیں دے سکتا ہوں، محمد بن عبداللہ کو ان کی درخواست کو میں قبول نہیں کر سکتا ہوں۔ وہ قاصد واپس آتا ہے، سہیل بن عمر بھی آپ کو امان دینے سے انکار کر رہے ہیں۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری مرتبہ وہیں جبل حرا کے دامن میں رہتے ہوئے، وہیں پر پڑاؤ رکھتے ہوئے، آپ نے تیسری بار مکے میں ایک آدمی کو بھیجا اور کہا جاؤ مطعم بن عدی سے ملو اور کہو کہ محمد بن عبداللہ نے آپ سے امان طلب کی ہے۔ یہ قاصد مطعم بن عدی کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ محمد بن عبداللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے امان طلب کی ہے، درخواست کی ہے۔ مطعم بن عدی حالانکہ مسلمان نہیں تھے، لیکن وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی درخواست قبول کر لیتے ہیں۔ وہ ہتھیار پہنتے ہیں، اپنے کنبے قبیلے والوں کو جمع کرتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ آپ لوگ ہتھیار بند ہو کر مسجد حرام میں آ کر جمع ہو جاؤ، اس کا محاصرہ کرنا ہے۔ خود ہتھیار پہن کر کے آپ مسجد حرام جاتے ہیں، قاصد کو کہلا بھیجتے ہیں کہ جاؤ محمد بن عبداللہ سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ مکے مسجد حرام میں آ جائیں، ہم نے ان کو امان دے دی ہے، وہاں پر ہم ان کے محافظ رہیں گے۔ یہ خبر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتی ہے کہ مطعم نے مجھے پناہ دے دی ہے، امان دے دی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غلام زید بن حارثہ کے ساتھ مکے کی طرف روانہ ہوتے ہیں اور آ کر مسجد حرام میں داخل ہو جاتے ہیں۔ مسجد حرام میں پہنچ کر جب مطعم بن عدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اسی طرح سے مکے کے جو کفار تھے ان کی محفل لگ جاتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں مطعم بن عدی اور ان کے جوانوں کے گھیرے میں ہیں، آپ طواف کرتے ہیں اور اس کے بعد اسی محفل کے درمیان، اسی جمگھٹے کے درمیان مطعم بن عدی اپنی سواری پر کھڑے ہو کر اعلان کرتے ہیں، اے مکے والو سن لو، میں نے محمد بن عبداللہ کو امان دے دیا ہے، اس لیے اب انہیں کوئی نہ چھیڑے۔ مکے والے یہ سنتے ہیں اور خاموش ہو جاتے ہیں۔ لیکن ابو جہل کے بارے میں آتا ہے کہ ابو جہل نے سوال کیا، اے مطعم ذرا یہ بتاؤ کیا تم نے محمد بن عبداللہ کو پناہ دی ہے یا تم ان کے دین پر آ گئے ہو، ان کے پیروکار بن گئے ہو؟ اس پر مطعم بن عدی نے جواب دیا تھا کہ میں نے ان کو پناہ دی ہے، امان دی ہے، ان کے دین پر نہیں آیا ہوں۔ ابو جہل جواب دیتا ہے تو پھر ٹھیک ہے، جس کو تم امان دے رہے ہو اسے ہم بھی امان دے رہے ہیں، اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کریں گے۔ پھر مطعم بن عدی حکم دیتے ہیں اپنے جوانوں کو، اپنے کنبے قبیلے کے افراد کو کہ آپ اپنے گھیرے میں لے کر محمد بن عبداللہ کو ان کے گھر پہنچا دو۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے گھر پہنچایا جاتا ہے اور آپ اپنے گھر میں امن و امان کے ساتھ داخل ہو جاتے ہیں۔ مکے کی زندگی معمول پر آ جاتی ہے اور پھر دعوت و تبلیغ کا سلسلہ چل پڑتا ہے اور آپ لوگوں کو دعوت اسلام، دعوت توحید حکمت کے ساتھ دینا پھر سے شروع کرتے ہیں۔ ایک نئے ولولے، ایک نئے جذبے کے ساتھ، نئے سرے سے مکے کے افراد میں دعوت و تبلیغ کا کام آپ شروع کر دیتے ہیں۔ یہاں پر ناظرین کرام میں ایک بات بتانا چاہوں گا کہ مطعم بن عدی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو احسان کیا کہ آپ کو امان دی، حالانکہ وہ اسلام میں نہیں، حالانکہ وہ مسلمان نہیں، پھر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے میں امن و امان کے ساتھ داخل ہونے کی اجازت دی اور اپنی امان بھی دی، اس احسان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فراموش نہیں کیا، بلکہ آپ نے اس کی قدر افزائی فرمائی، احسان شناسی آپ نے کی، احسان فراموشی نہیں کی۔ کیسے؟ آپ کو بتاؤں کہ اسلام اور کفر کی جو پہلی لڑائی ہوئی تھی جس کا نام جنگ بدر ہے، جس میں کافروں کے بہت سارے لوگ مارے گئے، تقریباً 70 لوگ اور اسی کے قریب لوگ قیدی بنائے گئے، مسلمان انہیں قیدی بنا کر کے مدینے لائے۔ ایسے میں مطعم بن عدی کے بیٹے جبیر نے آ کر کچھ لوگوں کے لیے سفارش کی کہ انہیں چھوڑ دیا جائے۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جیسا کہ امام بخاری نے ذکر کیا ہے صحیح بخاری کتاب المغازی حدیث نمبر 4024 میں، 4024، کیا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو کان المطعم ابن عدی حیا ثم کلمنی فی ہؤلاء النتنا لترکتهم له، اگر آج مطعم بن عدی زندہ ہوتے اور آ کر کے مجھ سے ان اسلام دشمنوں کے بارے میں، ان بدبودار لوگوں کے بارے میں مجھ سے بات کرتے کہ انہیں چھوڑ دو، لترکتهم له، تو میں ان تمام کو آزاد کر دیتا، چھوڑ دیتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مطعم بن عدی کے احسان کو فراموش نہیں کیا، بلکہ آپ نے اس کی قدر افزائی کی
اور ایک محسن کا اچھا جواب دینا، ایک محسن کے احسان کو فراموش نہ کرنا، یہ آپ کی اپنی فطرت اور اپنی خصلت تھی، حالانکہ وہ آدمی دائر اسلام میں نہیں تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر غیروں کے احسانات بھی ہمارے اوپر ہوں، اگرچہ وہ ہمارا پڑوسی ہے جو مسلمان نہیں اور اس نے ہم پر احسان کیا، تو ہمیں اس کی قدر افزائی فرمانی چاہیے، اس کے ساتھ خیرخواہی کرنی چاہیے، اور سب سے بڑی خیرخواہی یہ ہے کہ اس کے لیے اسلام کی دعا کرنی چاہیے۔ اور اگر اس نے ہمارے ساتھ بھلائی اور احسان کیا ہے، تو اس بھلائی اور احسان کو جس حد تک ہو سکے چکانے کی کوشش کرنی چاہیے، اچھے برتاؤ، اچھے ویوہار اور اچھے اخلاق کے ذریعے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مطعم بن عدی کے احسان کو اچھے اخلاق میں اس کا جواب دینے کی آپ نے کوشش کی۔ یہی مکے میں آپ کا داخلہ جب ہوا، تو آپ نے دعوت و تبلیغ کا کام معمول کے مطابق پھر شروع کر دیا۔ رفتہ رفتہ مکے میں زندگی آپ کی گزرتی رہی، لوگوں تک دعوت توحید پہنچتی رہی، آپ کے صحابہ بھی اسی مشن کے ساتھ لگے رہے، تمام تکلیفیں برداشت کرتے ہوئے صحابیات بھی اپنے ایمان اور اسلام کو بچا کر خواتین میں دعوت و تبلیغ کا کام کرتی رہیں۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک رفیق، ایک جگری دوست حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بیٹی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے آپ نے مکے کی سرزمین میں نکاح کیا۔ یہ کچھ نبوت کا 11واں سال تھا جب آپ کی شادی ہوئی، اور یہ عربی کا شوال کا مہینہ تھا۔ شوال کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی۔ اس وقت عربوں میں یہ رواج تھا کہ شوال میں وہ شادیاں نہیں کرتے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رسم کو توڑا کہ اللہ کا کوئی مہینہ، کوئی دن یہ منحوس نہیں ہوتا ہے، ہر مہینے میں شادی کی جا سکتی ہے، اور ہر دن جس دن کا بھی انتخاب ہو شادی کی جا سکتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عربوں کے اس جاہلی عقیدے کو ختم کرنے کے لیے آپ نے شوال کے مہینے میں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی۔ میرے بھائیو، محترم ناظرین کرام، میں اس حوالے سے آپ تک یہ بات بھی پہنچا دوں، اگر یہ بات نکل ہی آئی ہے تو آپ سن لیجئے کہ سال کے جو 12 مہینے ہیں، ان میں سے کوئی بھی مہینہ، مہینے کا کوئی بھی دن، اور دن کی کوئی بھی گھڑی، دن اور رات کا کوئی بھی حصہ اللہ کی نگاہ میں منحوس نہیں ہے، وہ متبرک ہے۔ آپ جس مہینے میں چاہیں شادی کر سکتے ہیں، آپ جس دن چاہیں شادی بیاہ کر سکتے ہیں، آپ جس گھڑی، جس وقت چاہیں نکاح پڑھا سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے بالکل کھلی آزادی دی ہے، کوئی مہینہ، کوئی دن یا کوئی وقت اور گھڑی یہ منحوس نہیں ہے۔ بہت سارے مسلمان محرم کے مہینے کو شاید صرف اس لیے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی ہے اس مہینے میں، اس لیے وہ لوگ کہتے ہیں کہ اس میں غم مناؤ اور سوگ مناؤ، شادی بیاہ مت کرو، لیکن یہ اسلامی تصور نہیں، یہ شریعت کے خلاف بات ہے۔ کیا کسی کے شہید ہونے کی وجہ سے کوئی مہینہ منحوس ہوتا ہے؟ شہادت یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک انعام ہے۔ آپ بتائیے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ذوالحجہ، یعنی جو اسلامی سال کا 12واں مہینہ ہے، اس کے 29 تاریخ کو آپ کی شہادت ہوئی، تو کیا اب ذوالحجہ کا مہینہ نعوذ باللہ منحوس قرار پائے گا؟ نہیں۔ کسی کے شہید ہونے کی وجہ سے، کسی کے پیدا ہونے کی وجہ سے، یا کسی کے مرنے کی وجہ سے، نہ کوئی مہینہ، نہ کوئی دن، نہ تو منحوس ہوتا ہے، اور نہ اس طرح کا تصور اس کے بارے میں رکھنا چاہیے، بلکہ سال کے 12 مہینے میں سے جب جس کے لیے مناسب ہو اور حالات سازگار ہوں، آدمی شادی بیاہ کر سکتا ہے، خوشی منا سکتا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ شوال میں شادی نہ ہو یا محرم کے مہینے میں شادی نہ ہو، کسی بھی مہینے میں شادی کی جا سکتی ہے، حتیٰ کہ رمضان کے مہینے میں بھی شادیاں ہوئی ہیں۔ آپ تعجب کریں گے کہ رمضان تو روزوں کا مہینہ ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کی شادی حضرت علی سے رمضان کے مہینے میں کی، آپ نے یہ نکاح رمضان کے مہینے میں پڑھایا۔ ہاں، یہ اور بات ہے کہ رخصتی رمضان میں نہیں ہوئی تھی، حضرت فاطمہ کی رخصتی رمضان کے بعد ہوئی ہے۔ تو شوال کے مہینے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی، اور اس طرح زمانے جاہلیت کی پرانی آتی ہوئی رسم کو آپ نے توڑ دیا۔ جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی ہوئی ہے، تو ان کی عمر ننھی سی تھی، لیکن ابھی رخصتی نہیں ہوئی۔ رخصتی کب ہوئی؟ 11 نبوی کے اندر آپ نے مکے میں شادی کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت کیا، یعنی 13ویں نبوی کے بعد، آپ 13 سال تک مکے میں رہے اور پھر آپ نے ہجرت کیا ہے۔ ہجرت کے پہلے سال شوال ہی کے مہینے میں
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رخصتی ہوئی ہے، یعنی رخصتی مدینے میں ہوئی، شادی مکے میں ہوئی اور رخصتی مدینے میں ہوئی۔ ظاہر سی بات ہے کہ بلوغت کا جو معاملہ ہے یہ پرسن ٹو پرسن ڈیفرنٹ ہوا کرتا ہے، ایسی کوئی ایک سیدھی لکیر نہیں ہے کہ جس کو حد قرار دیا جائے اور یہ کہہ دیا جائے کہ 15 سال کی عمر ہی میں انسان بالغ ہوتا ہے، یا 14 سال ہی کی عمر میں انسان بالغ ہوتا ہے، یا 18 سال کی عمر ہی بلوغت کی عمر ہے، یا 20 سال ہی انسان کو بالغ کیا کرتا ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہے، ایک انسان 12 سے 15 کے درمیان بالغ ہو جاتا ہے، کچھ لوگ 15 کے بعد بالغ ہوتے ہیں، یہ پرسن ٹو پرسن معاملہ الگ الگ ہوا کرتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ عربوں کا علاقہ ایک گرم علاقہ ہے، ریگستانی علاقہ ہے، جہاں پر بارش کم ہوتی ہے، جہاں پر گرمی زیادہ پڑتی ہے، چلچلاتی ہوئی دھوپ میں آپ دیکھیں گے تو بہت سارے لوگ وہاں اپنے گھروں سے نکلتے ہوئے امبریلا کا استعمال کرتے ہیں۔ وہ گرم علاقہ لوگوں کو بالغ کرنے میں اپنا اہم رول ادا کرتا ہے اور ننھی عمر میں وہاں لوگ بالغ ہو جاتے ہیں۔ تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عرب کا وہ علاقہ جو اتنا گرم علاقہ ہے، یا 9 سال کی عمر میں وہاں کی خاتون بالغ نہیں ہو سکتی؟ یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسا کہ روایت صحیح بخاری میں موجود ہے، یا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رخصتی 9 برس کے مہینے میں ہوئی ہے۔ اس طرح یہی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلی وہ خاتون ہیں پوری ازواج مطہرات کے درمیان جو کنواری تھیں، جو کم عمر تھیں۔ اس کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بیویاں ہیں، چاہے وہ اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہی ہوں، یا اس کے علاوہ سودا رضی اللہ عنہ ہوں، صفیہ ہوں، حفصہ ہوں، ام حبیبہ ہوں، ام سلمہ ہوں، حضرت میمونہ ہوں، یا جویریہ ہوں، آپ دیکھتے جائیے تمام کی تمام یا تو بیوہ رہیں یا متعلقہ، اور ان سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی ہے۔ یہی اکیلی عائشہ رضی اللہ عنہا ہیں جو آپ کی زندگی میں کنواری آئی ہیں اور کم عمر تھیں، لیکن کم عمری کا یہ مطلب بالکل نہیں کہ وہ نابالغ تھیں، بلکہ وہ بالغ ہو چکی تھیں اور یہ بالکل ممکن ہے۔ اس لیے ناظرین کرام، اس بات سے ہمیں تعجب نہیں کرنا چاہیے کہ ایسا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کیا ہے، کیونکہ زمانے جدید کے حالات بھی بتا رہے ہیں کہ ایسا بالکل ممکن ہے۔ ناظرین کرام، اما عائشہ کی بابت بات چل رہی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے 11 نبوی میں مکے کے اندر شادی کی۔ اما عائشہ کی فضیلت کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے ہوئے انہوں نے دین کے کون کون سے کارنامے انجام دیے ہیں، انشاءاللہ میں یہ بھی آپ کو بتاؤں گا اگلے ایپیسوڈ میں، لیکن وقت ہو گیا ہے، اس لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔